ज़िंदगी बोझ नहीं है, नेमत है जो कुदरत ने हमें दे कर इस दुनिया में भेजा है। और जिसने ज़िंदगी दी है वही इसे गुजारने का सलीका भी देगा। बाबर उसकी दास्तान सुनकर दिल गिरफ्तार हो रहा था। तुम यहाँ रहकर इत्मीनान से सोचो कि दुनिया में कहीं तुम्हारा कोई भला चाहने वाला हो और तुम वहाँ उसके पास जाना चाहो, तो मैं तुम्हें वहाँ छोड़ कर आऊँगा। लेकिन अगर कोई नहीं है तो ये घर तुम्हारा है। पहले यहाँ हम तीन रहते थे, तुम्हारे आने से इस घर की रौनक बढ़ गई है। अब हम चारों मिलकर रहेंगे और मैं तुम्हें पूरा यकीन दिलाता हूँ कि यहाँ तुम्हारी जान, तुम्हारी इज्जत बिल्कुल महफूज है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तुम अपने पापा के घर में महफूज थी। जैगम ने पूरे एतमाद से कहा तो उसकी आंखों में नमी उतरने लगी। हाँ, तुम यहाँ रहो, हम तुम्हारी हिफाजत करेंगे। किसी की मजाल नहीं जो यहाँ तुम्हारी तरफ आंख उठा कर भी देखे। भाई और जैगम भाई तो बाद में कुछ करेंगे। किसी भी ऐसा बुरे शख्स का तो मैं भी सर फाड़ दूंगा जो तुम पर बुरी नज़र डालेगा। तुम जानती नहीं, मेरा गुलेल का निशाना इतना पक्का है कि चिड़िया की खोपड़ी उड़ा देता हूँ। टमी ने बड़े जोश में सीना फैला कर कहा। चिक चिक बेचारी चिड़िया। जूनी ने अफसोसनाक अंदाज में सर हिलाकर शरारत से कहा। तो वो सब हंस पड़े। उनके इस तरह हंसने पर टमी कुछ नाराज हो गया। बुरा सा मुंह बनाकर उसने अपना रुख फेर लिया। अरे नहीं, तुम तो मेरे शहजादे हो, छोटे भाई हो, प्यारे से। मैंने तो मजाक में कहा था। मैं जानती हूँ कि तुम एक बहादुर लड़के हो। और चिड़िया क्या चीज़ है, तुम किसी हाथी को भी अपनी गुलेल से गिरा सकते हो। क्योंकि असल ताकत हथियार में नहीं होनी, इस जज्बात में होती है जो हथियार थामने वाले शख्स के अंदर होता है। और तुम तो हिम्मत और बहादुरी के जज्बे से माला माल हो। सचमुच आप सही कह रही हैं ना, मजाक तो नहीं कर रही? अरे नहीं, बिल्कुल सच कह रही हूँ। यकीन नहीं आ रहा? अभी नहीं, चेक करूँगा। जब यकीन आ जाएगा तो फिर तुम्हें आप ही कहूँगा। टमी ने मुंह फैला कर कहा। वो हंसी और इस बात में सर हिलाया। उन लोगों ने पहली मर्तबा उसे हंसते हुए देखा था और तीनों सोच ही रहे थे कि उसकी हंसी कितनी खूबसूरत है। आप ही इसी तरह हंसती रहा करो। तुम हंसते हो तो कितनी खूबसूरत लगती हो, तुम्हें अंदाज़ा नहीं है। और तुम्हें इस तरह हंसते देख कर मुझे बहुत खुशी होती है। टमी ने उसे आप ही कहकर मुखातिब किया। जोनी, जब तक तुम यहाँ हो थोड़ी एहतियात रखना। यहाँ बहुत से लोग खाने पीने के लिए आते हैं और उनमें वो लोग भी शामिल हैं जिन्हें अगर शुबा भी हो गया तो तुम भेड़ियों से बच निकली हो और यहाँ मौजूद हो, तो वो किसी कीमत पर तुम्हें यहाँ नहीं छोड़ेंगे। वो तुम्हें ले जाना चाहेंगे और हम तुम्हें किसी कीमत पर उन्हें ले जाने नहीं देंगे। फिर हम हथियार इस्तेमाल होंगे और दोनों तरफ से खून खराबा होगा। इसीलिए बेहतर है जब हाल में लोग मौजूद हों तो तुम खामोशी से वक्त गुजारना, ताकि किसी को पता ना चले यहाँ कोई औरत भी मौजूद है। थोड़े अरसे और रहेंगे ये लोग, क्योंकि शिकार का मौसम अब ख़त्म हो रहा है। इक्का दुक्का लोमड़ियाँ रह गई हैं, ये सब वापस चले जाएंगे। फिर कोई मसला नहीं होगा। बाबर ने उसे हिदायत की। फिर इस पूरी वादी की तुम अकेली शहजादी होगी, जहाँ मर्जी चाहे घूमना। टमी ने टक्कर लगाया। "फि- फिर अगर तुमने यहाँ रुकने का फैसला किया तो हम तुम्हारे लिए अलग कॉटेज बना देंगे होटल से हट कर, ताकि बेफिक्री से रह सको। जैगम ने कहा। जोनी ने अजीब सी नज़रों से जैगम को देखा। मेरी ज़िंदगी का अहवाल सुनकर भी तुम ये कह रहे हो कि अगर मैंने यहाँ रुकने का फैसला किया, यहाँ ना रुकी, तो फिर मैं कहाँ जाऊँगी? क्या वापस दरिंदों के जंगल में? मैं अब कहीं नहीं जाऊँगी, जूनी ने जज्बाती अंदाज में कहा। लेकिन सोच लो, यहाँ ज़िंदगी शहर जितनी आरामदेह नहीं है। मुश्किलें हैं यहाँ रहने में। कार ज़िंदगी खासे सख्त हैं। तुम लोग रह रहे हो ना, ज़िंदगी की कोई सख्ती मानी नहीं रखती अगर बंदे को उसकी इज़्ज़त नफ्स की सलामती का यकीन हो। अरे वाह, फिर तो मसला ही कोई नहीं, बस तय हो गया। आप ही अब यहीं रहेगी या हो? टमी ने खड़े होकर खुशी से नारा लगाया। बाबर के होंठों और आंखों में बिखरती खुशी और मुस्कुराहट देखकर जैगम ने भी मानी खेज अंदाज में सर हिलाया और बोला, चलो भाई, नाश्ता ख़त्म हुआ, अपने अपने काम में लग जाओ। मेरे ख्याल में मेहमान आने वाले होंगे। बाबर, जूनी को उसकी जगह छोड़कर जल्दी वापस आ जाओ, काम बहुत है।
اور وہ سب اٹھ کھڑے ہوئے۔ زیغم دودھ اور انڈے جمع کرنے باڑ کی طرف چلا گیا اور ٹمی لکڑیاں اٹھانے کے لیے۔ بابر نے زونی کو اٹھنے کا اشارہ کیا تو اس نے ہاتھ اس کی طرف بڑھایا۔ بابر نے انتہائی احتیاط سے اس کو اٹھا کر کھڑا کیا۔ اب پاؤں پر تھوڑا زور ڈال کر دیکھو، تکلیف تو محسوس نہیں ہوتی، ہلکا سا بوجھ ڈالنا، زیادہ نہیں، بابر نے کہا۔ زونی نے زخمی پاؤں پر تھوڑا زور ڈال کر قدم بڑھانے کی کوشش کی لیکن زیادہ نہ ڈال سکی۔ کرا اس کے ہونٹ سے نکلی تو بابر نے فوراً اس کو سنبھال لیا۔ آہستہ آہستہ ہلکا سا زور ڈالنے کی کوشش کرو تاکہ پاؤں مناسب طریقے پر کام کرتا رہے۔ چند دن کی بات ہے، تم جلد چلنے کے قابل ہو جاؤ گی، بلکہ ٹھہرو، مجھے یاد آیا، میں نے تمہارے چلنے پھرنے میں مدد دینے کے لیے کل ایک بیساکھی بنائی ہوئی تھی، اسے ذرا استعمال کر کے دیکھو، اس سے تمہیں سہارا ملتا ہے کہ نہیں۔ بابر نے کسی درخت کے ایک دو شاخے پر کچھ نرم چیزیں لپیٹ کر ایک آرام دہ کرسی بیساکھی بنائی تھی۔ وہ اس نے زونی کو تھمائی اور اس کی مدد سے چلنے کا اشارہ کیا۔ اس نے بڑی خوشی سے اسے استعمال کیا، 2-3 قدم اٹھائے۔ گڈ گرل، اب تم اس کی مدد سے چل سکتی ہو، لیکن تھوڑا تھوڑا، میں ہر وقت تمہاری مدد کے لیے موجود ہوں، اسی لیے زیادہ تر دو کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے زونی کو بستر پر بیٹھنے میں مدد دیتے ہوئے کہا، شکریہ، بے حد شکریہ، یہ ہر اس چیز کا جو آپ میرے لیے کرتے ہیں، اس نے جذباتی انداز میں کہا۔ شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں، لیکن اگر شکریہ کی کسی کو ضرورت ہے تو وہ میں ہوں۔ شکریہ تمہارا، تم نے یہاں رک کر مجھے وہ خوشی دی جس سے اب تک آشنا نہ تھا۔ بابر نے مسکرا کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا اور دروازہ بند کر کے چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں بھی آ گئے۔ زیغم نے دودھ کا برتن چولہے پر رکھ دیا، ٹمی نے 2-3 لکڑیاں اور جلنے کے لیے ڈال دیں۔ بابر آٹا گوندھ رہا تھا اور زیغم پیاز ڈھونڈ رہا تھا۔ یار بس تقریباً ساری ہی چیزیں اپنے آخری داموں پر ہیں، آج جو بھی کھانے کے لیے آئیں گے ان سے ہمیں ان کی لائی ہوئی کھانے پینے کی چیزوں کے بارے میں بات کرنا ہے، چاہے میرا مطلب ہے خریدنے کی بات کرنا چاہیے، ورنہ مسئلہ ہو جائے گا۔ کرتے ہیں بات، اب تو خاصی معقول رقم ہے ہمارے پاس، ہم کافی کچھ خرید سکتے ہیں۔ اس نے سر ہلا کر کہا، مجھے کچھ نہیں خریدنا بھائی، میرے پیسوں پر کوئی نظر نہ رکھے۔ ٹمی نے حفظ ما تقدم کے طور پر کہا، اچھا یار، تو اپنا مال جمع کرتا رہا، وہ تیری شادی میں کام آ جائے گا۔ زیغم نے اسے چھیڑا، لو، پہلے بڑے بھائی کی تو ہو، میری بارات آنے میں تو بہت وقت ہے ابھی۔ ایک بھائی تو سمجھ لے، بہت جلد نپٹ جائے گا۔ زیغم نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ بابر نے چونک کر اسے دیکھا، اسے لگا کہ زیغم نے شاید اس کے دل کی چوری پکڑ لی ہے۔ وہ اسے دیکھ کر مسکرایا اور پیاز کاٹنے میں مصروف ہو گیا۔ اسی وقت گھنٹی بجی۔ چل بھئی، دروازہ کھول، آ گئے ہمارے پہلے مہمان۔ زیغم نے ٹمی کو اشارہ کیا۔ اس نے دروازے کی طرف جاتے ہوئے کھڑکی سے باہر دیکھا اور اعلان کیا، 4 بندے دروازے پر کھڑے ہیں، ایک پیچھے آ رہا ہے، 5 بندوں کا ناشتہ۔ ان کے روز آنے کی وجہ سے وہ لوگ ایک دوسرے کو پہچاننے لگے تھے۔ وہ اندر داخل ہوتے ہی ٹمی سے بڑی خوش دلی سے ہیلو ہائے کرتے ہوئے آئے۔ تم لوگوں کا یہ ہوٹل اس سیزن میں ہم سب کے لیے جنت کا گوشہ ثابت ہوا ہے۔ تم لوگوں نے نہایت مزیدار کھانے اور ناشتے کھلا کر ہمیں خوش کر دیا۔ امید ہے اگلے برس بھی یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ ان میں سے ایک نے کھلے دل سے تعریف کی۔ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ اگلے سیزن میں ہمارا ہوٹل کھلے، لیکن یہاں راشن کی فراہمی بڑا مشکل کام ہے۔ ہم نے بڑی مشکلوں سے اب تک یہ سلسلہ جاری رکھا ہے، کوشش کریں گے کہ آئندہ کے لیے بھی بہتر انتظام کر سکیں، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے جتنا راشن جمع کیا تھا وہ تقریباً اختتام پر ہے۔ اب ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ کیا کریں گے، کیونکہ فی الحال سارے راستے بند ہیں، کہیں سے کچھ لانا ناممکن نہیں ہے۔ بابر نے کہا، اوہ، اس بارے میں تم پریشان مت ہو، ہم اپنے ساتھ خوراک کے ڈبے لائے تھے، وہ سب یوں ہی پڑے ہیں، ہم وہ تمہیں دے جائیں گے، اس طرح تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایک نے ہاتھ ہلاتے ہوئے کہا، واہ، آپ نے تو ہمارا مسئلہ ہی حل کر دیا، میں کس طرح آپ کا شکریہ ادا کروں۔ اس طرح کے کوئی زبردست سا ناشتہ کراؤ اور گرما گرم چائے اور کافی پلاؤ، اس نے ہنستے ہوئے کہا۔ ضرور، لیکن وہ اپنے لائے ہوئے ڈبے ضرور دے جائیں، ورنہ راستے کھلنے تک ہم بھوک کے ہاتھوں مارے جائیں گے۔
ارے نہیں، ہم اپنے تو دے ہی دیں گے، اوروں سے بھی کہہ دیں گے کہ وہ بھی دے جائیں خواب نگر۔